جی السلام علیکم، میرا نام مبشر ہے اور میں ترامڑی میں رہتا ہوں، لین سی میں، جہاں پہ ریسنٹلی بہت زیادہ کرونا کے کیسز آئے ہیں، اور اس میں میرے ہمارا گھر بھی انفیکٹڈ ہے، میرے والد صاحب کو بھی ہے، تو میں تھوڑی سی آپ سے کچھ انفارمیشن شیئر کرنا چاہ رہا ہوں. ابھی میں نے دیکھا نوٹیفیکیشن گیا اسسٹنٹ کمشنر کی طرف سے کہ یہ ہمارا علاقہ سیل کر دیا گیا ہے، ایک بندے کو کرونا تھا اور اس وجہ سے دکاندار کو بھی ہوا ہے اور سارے علاقے کو ہو گیا ہے. تو میں جی اپنے بتانا چاہ رہا ہوں کہ جی میرے جو والد صاحب ہیں وہ ایک حساس ادارے کے ملازم ہیں، تو وہاں پہ میرے والد صاحب کو ایک دن 21 تاریخ کو ان کو کھانسی ہوئی، تو میں گیا ادھر، ان کو ابو کو جو گھر میں ہوتا ہے وہ کچھ دیا، تو 21 تاریخ کو ان کو کھانسی بھی ہوئی، بخار بھی ہوا. دین 23 تاریخ کو میری والدہ صاحبہ کو بھی یہی پرابلم ہوئی، اور پھر تھوڑا سا مجھے بھی ہوا، مجھے مطلب تھوڑا سا ہوا، مجھے اتنا زیادہ نہیں تھا پرابلم، تو میں آفس سے بھی چھٹیاں لے لی تھی میں نے، تو مجھے بھی یہ جب پرابلم ہوئی تو میں جی 25 تاریخ کو رات کو میں گیا جی پمز، پاکستان انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنس میں، میں اپنی گاڑی نکالی، ابو کو لیا، امی کو لیا اور پمز میں پہنچ گئے ہم. پمز میں گئے اور وہاں پہ ہم نے جا کے ان کو بتایا جی کہ ہمارے گھر کے 3 بندے ایسے ان کو پرابلم آ رہی ہے، ابو کو میری کھانسی بھی ہے، تو آپ کائنڈلی ہمارا کرونا کا ٹیسٹ کیجیے. اچھا اب وہاں پہ سینیریو کیا تھا کہ جی ڈاکٹر دیکھتے ہیں کہتے ہیں جی ٹھیک ہو گیا، جی نہیں آپ کو کچھ نہیں ہے. میں نے ان کو بارہا کہا کہ جی 3 بندے ہیں، دیکھ لیں، ہماری وجہ سے کوئی اور پرابلم میں نہ آئے تو آپ دیکھ لیں. ڈاکٹر نے کہا نہیں جی یہ بالکل کچھ بھی نہیں ہے. تو انہوں نے ہماری ایک نہ سنی، ٹھیک ہے. اس کے بعد انہوں نے یہ جی میری والدہ، یہ میرا ٹیسٹ ہے، یہ میری پرسکرپشن ہے جو ڈاکٹر نے دی ہے، اس پہ باقاعدہ انہوں نے لکھا ہوا ہے کہ جی اس کو کرونا کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اس کو کرونا نہیں ہے. اچھا اس کے بعد یہ میری والدہ کی ہے، اس پہ بھی انہوں نے کہا جی اس کو کرونا ٹیسٹ نہیں لینا ہے ان کا بالکل. اور اس کے بعد یہ میرے والد کی ہے جی، اس پہ بھی انہوں نے اسپیشل لکھا ہوا ہے. یہ ڈاکٹر کا نام بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں، یہ ڈاکٹر سعد علی انصر صاحب پمز نے، انہوں نے کہا جی کہ کوئی بھی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے. اب ہم ہو گئے آرام، ہمیں کہا چلو الحمدللہ ایسا کوئی کیس نہیں ہے، تو ڈاکٹر ظاہر سی بات ہم سے اچھا جانتے ہیں تو ہم بھی ٹھیک ہو گئے. پھر بھی ہم نے سوشل ڈسٹینس رکھا، والد صاحب کو ہم نے باہر نہیں جانے دیا. تو یہ 3 ہمارے، انہوں نے ایکس رے بھی کیے، یہ پمز 3 کے علیحدہ علیحدہ، اور انہوں نے ہمیں گھر بھیج دیا، ٹھیک ہے. اچھا اس کے 2 دن تک نا میرے والد صاحب تھوڑے تھوڑے پھر بھی بیمار رہے. 3rd دن دوبارہ ہم نے یہ کام کیا، جب میں نے دیکھا کہ نہیں ہو رہا، میری مسز بھی تھوڑی سی بیمار ہو گئی، اس کو فلو ہو گیا، میں دوبارہ گیا، اور اس بار میں بینظیر بھٹو ہاسپٹل گیا کیونکہ وہ بھی کرونا سینٹر ڈکلیئر تھا. میں وہاں پہ گیا دوبارہ، ان کو میں نے سارے گھر والوں کی بات بتائی، خود کو چیک کرایا، مسز کو چیک کرایا، انہوں نے کہا کہ جی ایسا کچھ بھی نہیں ہے. انہوں نے دوبارہ یہ بینظیر بھٹو کا میرے پاس ہے جی، یہ کرونا ڈپارٹمنٹ کا، انہوں نے کہا ایسا کچھ بھی نہیں ہے. انہوں نے ہمارے کوئی ٹیسٹ نہیں لیے اور انہوں نے ہمیں گھر بھیج دیا. یہ 30 تاریخ کی بات ہے. اس کے بعد میرے والد صاحب نہیں ٹھیک ہو رہے تھے، دوبارہ میں گیا، 2 دن بعد میں اٹامک ایک ہاسپٹل ہے ان کا اپنا، وہاں پہ گیا، تو انہوں نے دیکھ کر کہا کہ جی ان کا کرونا ٹیسٹ ہوگا. انہوں نے کرونا ٹیسٹ کیا اور وہ پازیٹیو آیا، تو اس کے بعد انہوں نے ان کو کوارنٹائن کر دیا. الحمدللہ ہمارے گھر والے سارے ٹھیک ہیں، میں بھی ٹھیک ہوں، امی بھی ٹھیک ہے، مسز بھی ٹھیک ہے، اور والد صاحب جو کوارنٹائن ہیں اس ٹائم وہ بھی بالکل ٹھیک ہیں. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ میں نے پمز میں بھی گئے، اس کے بعد بینظیر بھٹو ہاسپٹل میں بھی گئے، ان کو ساری ڈیٹیل بھی بتائی، اور انہوں نے جسٹ چیک کر کے کہا کہ آپ کو کچھ بھی نہیں ہے، کوئی ٹیسٹ نہیں لیا، اس کا ذمہ دار کون ہے؟ آج اگر یہ پوری گلی میں 16-17 کیسز ہیں اور کسی کی وجہ سے تو ہوئے ہیں بالکل، اور اگر مجھے یہ بتایا جائے کہ اگر ڈاکٹرز نہیں کرتے تو اس کا ذمہ دار کون ہے؟ ڈاکٹر ہے یا یہ بندہ ہے یا کون ہے؟ کیونکہ اتنے دن سے آپ کو چیک بھی کرا رہے ہیں، ڈاکٹر نے کچھ بھی نہیں لیا، تو لہٰذا ڈاکٹرز کو بھی چاہیے کہ اپنی ذمہ داری پوری ادا کریں اور اپنے آپ کو صرف اس لیے نہ چھوڑ دیں کہ جی کون ٹیسٹ کرے. ان اگر بر وقت ٹیسٹ ہوئے ہوتے تو آج میرا نہیں خیال کہ یہ گلی ایسے بند ہوتی یا کسی اور کو ہوا تھا، جس کی وجہ سے بھی ہوا یہ ہوا ہے، لیکن ڈاکٹرز نے بہت لاپرواہی کی ہے. لہذا میری ڈی سی صاحب سے یہ بھی گزارش ہے کہ نوٹیفیکیشن تو کر دیا آپ نے، آپ کائنڈلی ادھر بھی ذرا خیال رکھیں، ڈاکٹرز کو بھی کہیں کہ اپنی ڈیوٹی ٹھیک کر کے ادا کریں. آپ کی وجہ سے، صرف اور صرف ان ڈاکٹروں کی نااہلی کی وجہ سے یا جو بھی حکومتی آرڈر ہوں گے مجھے نہیں پتا، لیکن اس میں کہیں نہ کہیں ڈاکٹرز کی غلطی ہے اور اس کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے. تھینک یو سو مچ.